یمنی فوج نے ایک بار پھر تل ابیب کو میزائلوں سے نشانہ بنا دیا، 17 صہیونی شدید زخمی ہو گئے۔ تل ابیب میں سائرن بج اٹھے، اسرائیل میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ میزائل حملے میں ہوتے ہی صہیونی شہری اپنی گاڑیاں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ تل ابیب میں ایمرجنسی بھی نافذ کر دی گئی، ایئرپورٹ کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ یمنی فوج نے تل ابیب پر دوبارہ حملہ کر کے اسرائیل کی نیندیں اڑا دی ہیں۔ تل ابیب سائرن کی آوازوں سے گونج اٹھا، صہیونی شہریوں کی دوڑیں لگ گئیں۔ کئی صہیونی اپنی گاڑی چھوڑ کر فرار ہو گئے تو کئی سڑک پر ہی لیٹ گئے۔ اسرائیل کا نام نہاد بہترین دفاعی نظام ایک بار پھر یمنی فوج کے میزائل روکنے میں مکمل ناکام رہا۔ تل ابیب میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی، ایئرپورٹ کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ عراقی مزاحمت کاروں کے بھی اسرائیلی فوج پر حملے جاری ہیں۔ عراقی گروہ نے اسرائیل کے زیر قبضہ وادی گولان پر میزائل داغے، جبکہ دوسرے حملے میں عرقب میزائل کے ذریعے صہیونی فوجی تنصیبات کو کامیابی سے نشانہ بنایا گیا۔